جو ہیں وہ فراہم کیے ہیں اور مختلف زاویوں سے سوچنے کی دعوت دی ہے تاکہ انسان کو اللہ تعالیٰ کی ذات کے حوالے سے صحیح نظریہ مل جائے آخرت پر وہ صحیح طریقے سے ایمان لے آئے زندگی کے بارے میں بھی اس کی سوچ فکر درست ہو جائے انہی میں سے جو اللہ تعالیٰ نے اہتمام کیے ایک اہتمام یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں مختلف مقامات پر پرندوں کا ذکر کیا اور پرندوں کا ذکر کر کے بہت سی چیزیں سمجھائی ہیں کسی جگہ پر اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کو سمجھایا ہے دوبارہ زندہ کرنے کے ثبوت کے طور پر پرندوں کا ذکر کیا ہے انسان کو اس کی غلطی پر آر دلانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو ہے بعض مواقع پہ پرندوں کا ذکر کیا ہے اور بعض مواقع ہیں کہ وہاں یہ سبق دیا ہے کہ پرندے بھی اللہ کی تسبیح کرتے ہیں اللہ کے حکم کے تابع ہیں چنانچہ سور باقرہ میں سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے حوالے سے آتا ہے کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کی کہ اے اللہ مجھے دکھائیں کہ آپ مردوں کو کیسے زندہ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ کا کیا بات پر ابراہیم ایمان نہیں تو ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا ہاں لیکن یہ سوال میں نے اس لیے کیا ہے تاکہ میرے دل کو اطمینان حاصل ہو بعض دفعہ بندے کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ چیز ہوتی ہے لیکن وہ چاہتا ہے دیکھوں کیسے ہوتی ہے اس کا پراسس انسانی نیچر میں بھی شامل ہے کہ کسی چیز کے پراسس کو عمل کو دیکھنا کہ وہ کیسے ہوتی ہے چنانچہ اللہ تعالیٰ نے پنکھڑے علیہ سلام کو کہا کہ آپ چار پرندوں کو لے فخر اردا تن ان کے ٹکڑے ٹکڑے کریں پھر ٹکڑے کر کے ان کو مختلف پہاڑوں پہ رکھیں پھر ان کو آپ آواز دیں وہ آپ کے پاس آ جائیں گے تو یہ قدرت کی دلیل ہے اللہ کے دوبارہ زندہ پر قادر ہونے کی دلیل ہے چنانچہ ابراہیم علیہ السلام نے ایسے کیا اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ دوبارہ ان پرندوں کو زندہ کیا ابراہیم علیہ السلام نے دیکھ لیا تو یہ عقیدہ آخرت کو ثابت کیا ہے میں چونکہ وقت مختصر ہوتا ہے اس لیے میں زیادہ تفصیل اس حوالے سے پیش نہیں کر رہا پھر اس کے بعد جو ہے نا چھٹے پارے میں وہ آدم علیہ السلام کے دو بچوں کا ذکر ہے قابیل نے حبیل کو قتل کر دیا تو پھر قتل کرنے کے بعد ابھی اللہ تعالیٰ نے کوئی وحی کر کے تعلیمات نہیں بتائی تھیں نبیوں کو یا آدم علیہ السلام پر یا کسی اور پر کہ مردے کے ساتھ کیا کرنا ہے دیکھ لینا انسان انسان بڑا کریٹیو مائنڈڈ ہے ٹھیک ہے اس کے ذہن بڑی تخلیقی صلاحیت ہے لیکن جب یہ مجھ نہیں جاتا ہے نا ہیں اللہ کا باغی تو پھر اس کی صلاحیتیں موف ہو جاتی ہیں یہ یہاں ہی سے سمجھ آتی ہے ایک میسج یہ بھی ہے اب قابیل بھائی کی لاش کو لے کے سمجھ نہیں آ رہی کیا کر جی کوئی سمجھ نہیں آ رہی تعلیمات بھی اللہ نے اتاری پھر کبے کے ذریعے اس کو سمجھایا ہے تباہ صلی اللہ غرام حسف الرد لیے ہو کئی فجواری سمت آخی کہ اللہ نے قوا بھیجا اور وہ زمین کو کریک کوریج رہا تھا تاکہ وہ بتائے کہ اس نے قابیل نے اپنے مقتول بھائی کی جو ڈیڈ باڈی لاش ہے جس میں اس کو کیسے چھپانا ہے تو جب اس نے دیکھا نا تو اس نے کہا یار بھائی لتاس میرے پر افسوس کہ میں اس کبھی سے بھی یاد ہوں یہ ہمارا محاورہ تھی تھا کہ میں اس جیسا اس سے بھی گیا اب نادیم تو ہوا شرمندہ تو ہوا لیکن اب وقت گزر چکا تھا اللہ فرماتے ہیں اسی وجہ سے پھر ہم نے قانون بنا دیا کہ انسان کو قتل کرنا حرام ہے جس نے ایک انسان کو قتل کیا اس نے ایسے ہے کہ جیسے ساری انسانیت کو قتل کر دیا تو یہ دیکھیں نا ایک ظالم کو شرمندہ کرنے کے لیے اللہ نے کوبے کا ذکر کیا تو کبے کے حوالے سے اس کی عمر کے حوالے سے بڑی بڑی قیاس آ رہی ہیں جو آج کل جو کچھ لوگ کہتے ہیں جو تحقیقات ہیں وہ یہ نہیں کہ لمبی عمر بڑی ہوتی ہے ہمارے یہاں عام مشہور تھا جی کبے کی عمر بڑی لمبی ہوتی ہے ایسا نہیں ٹھیک ہے تھوڑی عمر ہوتی ہے اور بعض ہمارے ہاں تو ایک سرکار کے بارے میں بھی ہے جی وہ کبوں کی بڑی خدمت کرتے تھے تو ان کا ان کی لاجک یہ تھی ہے اپنی زندگی میں تھی کہ جی کوئی کمبہ ہو سکتا ہے جس نے اللہ کے نبی کو دیکھا ہو یعنی اتنی اس کی عمر ہو تو یہ لازک کی یہ دلیل ہی غلط ہے کمرے کی عمر ہی پچاس سال سے بلکہ بعد کہتے بیس سال سے بھی تھوڑی ہوتی عام اس کی جو زندگی ہے تو بہرحال اللہ نے جو ہے وہ قرآن کریم میں ایک کمبے پرندے کا ذکر کر کے بھی سبق دیا ہے سبق یہ بھی ہے کہ انسان جب اللہ کا باغی اس کا مجرم اس کے احکامات کا پوال کرنے والا بن جاتا ہے فراموش کرنے والا بن جاتا ہے تو پھر اللہ جو ہے اللہ اس کی ذہنی صلاحیتوں کو بھی معو کر دیتے ہیں اسی طرح قرآن کریم میں اللہ سورہ اندور میں فرماتے ہیں کہ علم تر ان اللہ يسبح له من فی السماوات بلع وقل صوفہ کیا تم نے نہیں دیکھا جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے سب اللہ کی پاکی بیان کرتا ہے اور پرندے جو کتاروں میں صف بنا کر اڑتے ہیں وہ بھی اللہ کی پاکی بیان کرتے ہیں پرندے بھی اللہ تعالیٰ کی تصویر کرتے ہیں ہر چیز و ان شیقن بِحَمْدِ ہر چیز اللہ کی حمد بیان کرتے ہیں تو ہمیں ان کی بولیاں سمجھ نہیں آتی تو ہر کائنات کی ہر چیز اللہ کی تسبیح کرتی ہے تو یہ پرندے بھی اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرتے ہیں اور یہ دیکھیں نا پرندوں کا ذکر تو ہے اور اپنی حد تلق انسان ان سے رہنمائی بھی لیتا ہے ٹھیک ہے نا آج کے دور میں بھی یہ جو یہ ہوائی جہاز کی ایجاد ہے یہ پرندے سے کی تھی وہ ولبر جو کہتے ہیں ویلبر اس کا موچی موچی کہہ رہے ہیں ہوائی جہاز کا جو موجی بلبر ہے اس نے پرندے کی سانخ کو سامنے رکھا اور ہوائی جہاز بنایا اور آپ غور کریں ہوائی جہاز کی مومنٹ بڑی محدود ہوتی ہے پرندے تو چھوٹے سے سوراخ سے بھی کس طرح نکل جاتے ہیں انسان نے انوینشن کی ہے لیکن اس میں بڑی محدود ہے وہ کبھی آپ وہ کار کو دیکھیں کیسے نیچے اوپر سیدھا اس طرح اس طرح کی انسان کی بنائی ہوئی چیزوں میں موومنٹس نہیں کہ جس جب مرضی جیسے مرضی وہ کر لیں تو یہ اللہ کی قدرت ہے تو بہرحال اللہ تعالیٰ نے اس حوالے سے جو انسان کی توجہ مبذول کروائی ہے سورہ ملک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اولم یرو الطیر فوقہم صافات و یقبضن ما یمسکہن الا الرحمن کیا انہوں نے پرندوں کو نہیں دیکھا ان کے اوپر وہ صفوں کی شکل میں جب واپس آتے ہیں ٹولیاں بنا کے اڑتے ہیں مایم سکھ الرحمان خلا میں اسپیس میں ان کو رحمان ہی روکے رکھتا ہے تو یہ پرندے کی خاص ساخت اور پروں کی مومنٹ حرکت پھر ان کا خلا میں اڑنا یہ اللہ کی طاقت ہے اس کے پیچھے بھی ان کو یہ مطلب ہے اللہ تعالیٰ نے سکھایا ماحول ایسا دیا کہ وہ اس طرح ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں مختلف مقامات پر پرندوں کا ذکر کیا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا موضعبی اسی اسی ضمن میں انّی اخل و لقم اللہ مٹی کا پرندہ بناتے تھے کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام بے شک میں تمہارے لیے مٹی کا پرندہ بناتا ہوں پھر اس میں پھونکتا ہوں تو وہ اللہ کے حکم سے پرندہ بن کر اڑ جاتا ہے اس طرح عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے یہ موضع عطا کیا تھا کہ پرندے میں پھوک اور اس کا پھر ایک جاندار سارا سسٹم قائم ہو جانا یعنی پوری ظاہر ہے اس کی ہڈیاں آم پار ہر چیز بن جانا یہ اللہ کی قدرت یہ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے یہ موضع عطا فرمایا تھا اسی طرح دابود علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام ان کو اللہ تعالیٰ نے یہ موضع عطا کیا تھا کہ وہ پرندوں کی بولیاں سمجھیں قرآن سرین مور سلیمان و داود سلیمان علیہ السلام دبود علیہ السلام کے بارش بنے وقال یا ای الناس اور انہوں نے کہا سلیمان علیہ السلام نے کہ اے لوگو علینا منطق ہمیں پرندوں کی بولیاں سکھا دی گئی بالکل اور اللہ نے ہمیں ہر چیز عطا کی ہے اور یہ بیان کرنے کے بعد سلیمان علیہ السلام کیا کہتے ہیں اس میں ہمارا کوئی کمال نہیں یہ تو ہمارے رب کا کھلم کھلا فضل ہے یہ اس کا انعام پرندوں کی بولیاں آ گئیں یہ چرند پرند جانور یہ جنات ان پر سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے حکمرانی عطا کی اور بلکہ پرندوں سے آگے جو ذکر آ رہا ہے حدود کا ذکر ہے پرندوں سے وہ کئی طرح کے کام لیتے تھے بولی جو سمجھتے تھے وہ کم دیتے کام لیتے اور سورہ نمل نہیں آتا ہے اور چونٹی کی بولی بھی سلیمان علیہ السلام سمجھتے تھے ہاں جی آگے سورہ نمل اسی وجہ سے سورت کا نام سورت النمل اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے پھر سلیمان علیہ السلام نے اپنے لشکروں کو اکٹھا کیا بتا فکر فکی اللہ پرندوں کو اکٹھا کیا نظر دوڑائی تو دیکھا کہ حدود نہیں اور بعض نے لکھا ہے کہ حدود جو ہے اس کی ذمہ داری تھی جیسوسی وغیرہ کرنے کی اس لیے وہ ذرا زیادہ پھر زیر غورکھا تھا ذمے کام اس کو اس حوالے سے کوئی سونپنا تھا یا جو بھی تھا بہرحال وہ غائب تھا فقال مالی اللہ ام کانا من الغائب نظر نہیں آ رہا ایسے لگتا ہے وہ موجود ہی نہیں لوزی بن نہ ہو بغیر اجازت کے گیا تھا نا تو اس لیے سلیمان علیہ السلام کہتے ہیں میں اس کو سخت سزا دوں اولا یاتی بھی سلطان مبین یا آپ پھر میرے پاس واضح دلیل دے کر آئے اب دیکھیں سلیمان علیہ السلام نے یہ نہیں کہا کہ بتا کے نہیں گیا مجھے پتا ہے وہ کدھر ہے دیکھیں جو وہی کر کے اللہ تعالیٰ نبیوں کو بتا دیں اس کا علم ہے جو نہیں وہی کر کے بتایا نہیں قرآن پہ غور کر سخت سدا دوں گا سلیمان علیہ السلام نے کہا اولا یا کی سلطان مبین یا میرے پاس کوئی کھلم کھلی دلیل لائے ادھر پیش کریں کہ کیوں وہ غائب ہیں فمکس رئی ربائی تھوڑی دیر گزری تو وہ آ گیا فقال احد تو بیما لم تحت بی کہا کہ میں وہ خبر لایا ہوں جس کا آپ کو پتہ نہیں آپ کو اس کا احاطہ نہیں وجیئ تو کمین سبعین بنبعی اور ملک سبا سے خبر لیا جو پکی ہے میں نے وہاں پہ ایک عورت پائی ہے وہ سورج کو سجدہ کرتی ہے اس کی ساری قوم سورج کو سجدہ کرتی ہے اس کا بہت بڑا تخت ہے اور ہے نبی وہ تو کھلا شرک برداشت نہیں نہ کرے سورج کی عبادت یہ تو کھلا کھلا شرک ہے سلیمان علیہ السلام نے کہا اچھا اگر یہ تم نے خبر درست دی تو ٹھیک ہے اب تمہیں بھیج دیا خود خود رکا دے کر خط دے کر اس کو جا کر پیغام دو دعوت توحید دو چنانچہ پھر اسی کو بھیجا ام بھی سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ ہم دیکھیں گے ساتھ سے بول رہے ہیں جھوٹوں میں سے ہے اب یہاں پہ بھی دیکھ لیں یہ نہیں کہا ہمیں تو سارا پتہ ہے تم کیا بتا رہے ہیں ہمیں تو سارا پتہ ہے یہ سلیمان علیہ السلام نے نہیں کہا بھئی سلیمان علیہ السلام کے بارے میں یہ عقیدہ قرآن نے دیا ہم نے کوئی بھی سوچ بنانی ہے تو قرآن سے بنانی ہے اپنی عقل سے نہیں بنانی ترجمہ کوئی بھی آپ جا کے پڑھ لیں سورہ نمل ہے انیسواں پار ہے اور اس کا دوسرا کو ہے کوئی تر مختلف ترجمے پڑھیں ترجمے سے ہی بات بازی ہو جائے گی کوئی لمبی چوری تشریح نہ پڑھیں شروحات نہ پڑھیں صرف ترجمہ پڑھیں لیں دو چار پانچ آج کل تو اسلام تین سو ساٹھ ہے ایپ اس کے اوپر دس بارہ ترجمے ہوتے ہیں مختلف کے سارے پڑھیں ٹھیک ہے جی اسی طرح ایزی قرآن و حدیث ہے جی اس کے اوپر بھی تقریباً میرا خیال ہے وہ سو سے اوپر تسلیم ہیں سو سے علماء کے اوپر ترجمے بھی موجود ہیں سب پڑھیں غور کریں آپ کو خود سمجھ آ جائے یہی تو ہم کہتے ہیں مولویوں کے پیچھے نہ لگے ہمارے دوسرے تیسرے کسی مولوی کے پیچھے نہ لگے یہی تو اس امت پر انعام ہے کہ قرآن اصلی حالت میں محفوظ ہے اللہ کے نبی کی حدیث اصلی حالت میں محفوظ ہے یہ اس امت پر بہت بڑا پچھلی امتوں کے مولوی جو مرضی بیان کر دیتے تھے کیونکہ کتابیں تو محفوظ نہیں ہوتی تھی پھر لوگوں کے پیچھے چلتے تھے یہ پچھلی امتوں کے لیے یہ مسئلہ تھا مولوی صوفی جو کچھ مرضی بیان کرے نہیں کر سکتے تھے اس امت پہ اللہ تعالی کا بہت بڑا انعام ہے لیکن کچھ مولویوں نے بڑا ظلم کیا ہے کہ جی قرآن کو ڈائریکٹ نہ پڑھو اللہ کے بندو یہ کیا تم نے کہ جو ایک اللہ کا بہت بڑا انعام ہے میں بات کرتا ہوں دوسرے کو مولوی صاحب تیسرے چوتھے جو بھی بات کرتے ہیں بات اللہ اور اللہ کے رسول کی ہے باقی اور کسی کی کوئی حیثیت حجت نہیں یہ تجمہ خود پڑھیں مختلف آپ عقیدہ بنا لیں اتنی تو ہم کر سکتے ہیں کہ نہیں تجمے موجود ہیں یہ تو ریسرچ اتنی تو کریں نا اب یہ کہ نہیں یہ مولوی نے ایسی تو نہ پیچھے لگے بھائی کہیں نہیں اللہ کے نبی نے برمایا کہ مولوی جو بیان کرے گا جو پیچھے چلے جانا اللہ کے نبی نے یہ فرمایا تمہارے اندر میں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں تم ان کو مضبوطی سے تھامنا ایک میری اللہ کی کتاب اور ایک میری سنت کہیں نہیں کہا مولویوں کے پیچھے چل پڑتا اس لیے قرآن اور حدیث قرآن اور سنت ڈائریکٹ پڑھیں یہ تو بڑا المیہ برے شریر میں رہا ہے. لمبا عرصہ مولویوں نے فتوے دیے رکھے ہیں جی جیٹ قرآن کا پڑھو اب شکر ہے کہ کچھ چینج ہے لوگ پڑھ رہے ہیں اپنے پیچھے لگایا ہوا تو بہرحال معذرت سے بات لمبی ہو گئی ضمن کیونکہ یہ عقیدے کی بات ہے نا اس لیے تھوڑا سا یہ ایک عقیدہ سوچ دینی ہوتی ہے ضروری ہے بار بار اس کو دہرایا جاتا ہے خود ترجمے کے ساتھ قرآن پڑھ لیں عقیدہ بنا لیں دو چار ترجمے پڑیں ہاں پھر علماء سے پوچھیں نہیں سمجھ آتی یہ آیت میں کیا ہے اور اس کو کہیں کہ آیت کا مطلب ظاہر ہے جب وہ بیان کریں گا اللہ کے ذمے بات لگا رہا ہے تو اللہ کے ذمے کوئی غلط بات لگائے اللہ کے نبی نے فرمایا اس کا ٹھکانا جہنم ہے جو میرے نبی کے خلاف چھوٹی بات کر دے اس کا ٹھکانا بھی جہنم ہے یہ چھوٹی بات نہیں ہے اللہ اور اللہ کے رسول کی طرف کوئی بات منسوخ کرنا سلیمان علیہ السلام نے اسے کہا کہ ہم دیکھیں گے جا یہ خط لے کے جا خود خود کو کہا اور یہ ان ان کی طرف ڈال جا کے پھر دیکھ وہ کیا کہتے چنانچہ خط آیا تو جو ملکہ صبا تھی اس نے پھر اپنی منہ مشاورتی کمیٹی بلائی تو بہرحال اس نے پھر آگے پرکھا وہ لمبا واقعہ ہے تو بہرحال پھر وہ نتیجہ اس نے یہی نکالا کہ سلیمان کوئی عام بادشاہ نہیں اللہ کے نبی لگتے ہیں فرما بردار بان کے حال دیکھیں نا اس کا مطلب وہ بھی ذہین تھی کہ وہ ڈائلاغ اور چند خطوط سے اس نے نتیجہ نکالا پھر اپنا سفیر بھیجا چند چینوں سے نتیجہ نکال لیا کہ سلیمان واقعی اللہ کے رسول ہے تو بہرحال حدود کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں کیا ہے اور اس سے اپنی قدرت طاقت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے سمجھائی ہے اسی طرح قرآن کریم میں دعود علیہ السلام کا ذکر ہے اور اللہ فرماتے ہیں مسکھر مع داوود الجبال الصبیہ نبط اور داوود علیہ السلام کے ہم نے پہاڑوں کو تابع کر دیا تھا اور پرندے اور پہاڑ جب داوود علیہ السلام اللہ کی تسبیح کرتے تھے تو پرندے اور پہاڑ ان کے ساتھ مل کے اللہ کی تسبیح کرتے تھے یہ ان کا بوجھ ہے دیکھیں نا پرندے پھر تسبیح کرتے تھے پہاڑ تسبیح کرتے تھے تو اللہ نے اپنی ساورینٹی بیان کی ابتدا اور اس کو پھر عملی طور پہ کہ جب داود وہ زبور پڑھتے تھے اور زبور میں جب وہ اللہ کی حمد بیان کرتے تھے حمد کا ٹاپک آتا تھا اللہ کی توحید کا ٹاپک آتا تھا اللہ کی تسبیح کا ٹاپک آتا تھا تو پھر ایک ایسا بجن تاری ہوتا تھا ایک ایسی کفیت تاری ہوتی تھی کہ پورا کی پوری فضا اللہ کی حمد سے گوج اٹھتی بہار اللہ کی حمد کرتے اور پرندے اللہ کی حمد کرتے وہ کیسا روح پرور منظر ہوگا جو اس وقت اللہ کی حمد کے لیے پیدا ہوتا ہوگا اللہ تو اللہ نے اپنے اقتدار کو بیان کیا یہ پرندوں کا ذکر کر کے اور پھر دیکھیں سورہ فیل ہے ہاں جی سورہ فیل میں بھی اللہ نے پرندوں کا ذکر کیا وہ ابابیل تیرن ابابیل جھنڈ در جھنڈ پرندے آگے خانہ کعبہ کے اللہ تعالیٰ نے ان کے ذریعے حفاظت فرما دی اور ثابت کیا کہ یہ پرندے اللہ کے حکم کے تابع ہیں اور وہ جو کنکر انہوں نے پھینکے تھے ان کے جو اسکیمی اثرات ہیں وہ بڑا عرصہ وہاں پہ رہے جب اللہ کے نبی اس علاقے سے گزرے تو آپ نے وہ وادی جہاں پہ وہ آتھی والوں پہ اللہ نے کنکر پھنکوائے تھے پرندوں سے فرمایا یہاں سے جلدی سے گزر جاؤ اور احادیث میں بھی کافی ذکر ہے جو کہ وقت ہو گیا ہے تو وقت کی پابندی ضروری ہے جو میں نے بیان کی آپ نے سنا اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے آخری حدیث سن لے اللہ کے نبی فرماتے ہیں اگر تم اللہ پر اس طرح توقل کرو جس طرح توقل کرنے کا حق ہے تو وہ تمہیں اسی طرح رزق دے جس طرح پرندوں کو رزق دیا جاتا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنی ذات پر صحیح توقل کرنے کی توفیق عطا فرمائے میں نے